رنگ کا منظر اجائے بات میں ہے کہ جنگ کا منظر اجائے بات میں ہے جری کی جنگ عمل ہے کہ شامل جو معجزات میں ہے جو اپنی پیاس کو دریا سے لے کے آجائے عمل ہے کہ شامل جو معجزات میں ہے سمرات بھیجے بھائی جمال آپ ہی سب کی طرف شیر بڑھاؤں آپ سب کی طرف شیر ہیں جو شامل معجزات میں ہے یہ جیتے جی مجھ سے جدا نہ ہوئے گے یہ جیل جی کبھی مجھ سے جدا نہ ہو ضلع علی کی میری شہر کے حیات میں ہے یہ جیتے جی کبھی مجھ سے جدا نہ ہو ضلع علی کی میری شہر کے حیات میں ہے خدا کے نور کا مظہر وہ ذات ہے یہ نور وہ ہے جو تنہا جری کی ذات میں ہے یہ نور وہ ہے جو تنہا جری کی ذات میں ہے میں بہ رہی رسول پیاس رہے یہی کسک تو ابھی تک دل فرات میں ہے میں بہ رہے رسول پیاس رہے یہی کسک تو ابھی تک دل فرات میں ہے
حدیث کی روشنی میں شعر پیش کر رہا ہوں دیکھیں کسٹ تو ابھی تک دل بڑا سنیں بھائی شعر میں ہے وہ نا تمام ہے جو راہتوں میں قتل جائے تمام ہے جو راہتوں میں کٹ جائے مزہ حیات کا در نسل مشکلات میں ہے مزا حیات قدر مشکلات میں ہے مزا حیات دیکھے گا مشکلات میں ہے جلا دے مر اذن کہنے سے یہ وہ صفت ہے جو اللہ کے صفات جلال مرد کو جو اپنے اذن کہنے یہ وہ صفت ہے جو اللہ کے صفات میں ہے یہ التجا ہے حضور امام غایت میں مدد کو آؤ کہ دنیا ہماری خات میں ہے مدد کو آؤ کہ دنیا ہماری خات میں ہے ضیاء علی ہے دامن میں ضیاء محر بلا علی ہے دامن میں اسی لیے تو اجالا قمر کی راہ اسی لیے تو اجالا قمر کی رات میں جو مدحت ہے